یہ فیض فہم بشر کا حاصل الف سے الحمد کی کرن ہے، یہ تمہیں سے تاہا کے گھر کی رونق، یہ میم سے منزل مہن ہے، یہ ہے سے ہر دو سرا کے سلطان کے دین کی پر نور انجمن ہے، یہ زے سے زینت زمین کی ہے سے ہدایتوں کا ہرا چمن ہے، یہ رے سے رہبر رہے وفا کی الف سے اول نسب ہے اس کا، اسی لیے نام فاطمہ ہے جناب زہرا لقب ہے اس کا، یہ ایسی مشل ہے جس کی کرنوں سے آگہی کے اصول چمکے، اسی کے دم سے زمانے بھر کی جبی پہ نامے رسول چمکے، نجوم کرنوں کی بھیک مانگے جو اس کے قدموں کی دھول چمکے، کہاں یہ ممکن ہے چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے، جو مجھ سے پوچھو تو عرض کر دوں قیا سرائیاں غلط ہیں، یہ چاند میں داغ کب ہے لوگو جناب زہرا کے دستخط ہیں، کلام حماد اہل بیت محسن نقوی شہید، کتاب موجہ ادراک۔